को लेकर आज फाइनल फैसले का दिन है, क्योंकि वक्फ बिल संशोधन बिल आज पेश होने वाला है सदन में 12 बजे और बड़ी जानकारी इसी से जुड़ी मिल रही है। संसद में वक्फ बिल का समर्थन करेंगे टीडीपी सांसद, ये बड़ी जानकारी चंद्रबाबू नायडू ने सांसदों के समर्थन में वोटिंग करने के लिए कहा है और थोड़ी देर बाद लोकसभा में वक्फ संशोधन बिल पेश होने वाला है। गहमा गहमी कई दिनों से इस बिल को लेकर चल रही है। अभी ईद के मौके पर भी हमने देखा कि कैसे काली पट्टी बांधकर प्रदर्शन किया गया। ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड ने अपील की, अलग अलग मौकों पर प्रदर्शन चलते रहे, जंतर मंतर से लेकर अलग अलग शहरों से तस्वीरें आती रही हैं। लेकिन अब वो फाइनल दिन आ गया है जब वक्फ बिल पेश होगा और ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड की प्रेस कॉन्फ्रेंस में पहले सीधे लिए चल रहे हैं आपको। इस तरह हैं मेरे लेफ्ट हैंड साइड के ऊपर में मौलाना मोहम्मद शफी मदनी साहब, ये जमात इस्लामी हिंद के सेक्रेटरी हैं, और इसके अलावा 2 और लोग ज्वाइन करेंगे आज, हमारे 2 वाइस प्रेसिडेंट्स असगर इमाम मेहदी सल्फी साहब, अमीर जमीत अल अजीज, और मौलाना मोहसिन तकवी साहब, शिया आलिम और वाइस प्रेसिडेंट ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड। तो मैं सबसे पहले जनरल सेक्रेटरी ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड से गुजारिश करता हूँ कि वो आपके सामने कुछ बात रखें। जैसा कि आप सब हज़रात को मालूम है, वक्फ अमेंडमेंट बिल आज पार्लियामेंट के अंदर 12 बजे पेश हो रहा है। इस सिलसिले में हमारे जो एतराज़ात हैं, ऑब्जेक्शन हैं, हम आपके रिकॉर्ड में भी लाना चाहते हैं। यकीनन आप सब हज़रात इनसे बखूबी वाकिफ़ होंगे, लेकिन एक मुख्तसर अंदाज में मैं आपके सामने पेश कर दूं और कि हमारे एतराज़ात क्या थे। वक्फ एक्ट 1995 में तरमीम के लिए वक्फ तरमीमी बिल 2024 को लोकसभा में पेश किया गया। अलबत्ता मुख्तसर मुबाहिसे और डिस्कशन के बाद बिल को एक ज्वाइंट पार्लियामानी कमेटी जेपीसी के सुपुर्द कर दिया गया। इस बिल से मुताल्लिका मुतअद्दिद शराकतदारों और जो पार्टिसिपेंट थे उनको अपने मारूज़ात और अपने ऑब्जेक्शन पेश करने के लिए मदऊ किया गया। उन्होंने मौजूदा वक्फ कानून में मनसूबाबंद तब्दीलियों पर सख्त एतराज़ किया। एक बहुत प्लानिंग के साथ में ये अमेंडमेंट लाया गया है। जेपीसी ने मुतअद्दिद गैर मुताल्लिक़ अफराद को भी तलब किया, जबकि वो इर्रेलिवेंट है एक तरीके से, और उन्होंने जो मौजूदा तब्दीलियों की हिमायत की है उनको सपोर्ट किया एक तरीके से। बिल आखिर जेपीसी ने अपनी रिपोर्ट दाखिल की। इस बिल में बराए नाम नज़रसानी की गई। जहाँ तक ताल्लुक़ है हमारी कम्युनिटी का, उसमें 5 करोड़ के लगभग ईमेल जो इसके अगेंस्ट में थे, उसके अलावा जो भी एतराज़ात मुख्तलिफ शहरों के अंदर ऑब्जेक्शन लोगों ने पेश किए हैं, उनमें से किसी को भी कंसीडर नहीं किया गया। हमारी एनालिसिस और हमारे तज्जिए के मुताबिक इस नज़रसानी के बाइस जो दोबारा इसमें गौर व फिक्र किया गया जेपीसी के अंदर, मुजव्वज़ा तरामीम की बनिस्बत अब ये बिल और ज़्यादा ऑब्जेक्शनेबल है हमारे लिए और काबिल एतराज़ हो गया है, और उसकी दफ़ात जो हैं वो और ज़्यादा हमारे लिए गैर महफूज हो गई हैं। वक्फ तरमीमी बिल 2024 के ख़िलाफ़ एतराज़ात जो हम लोग करते हैं उसकी बहुत सी वजूहात हैं। वक्फ बोर्ड की रुकनियत यानी वक्फ बोर्ड क्रिएशन करने में जो तब्दीली की गई दफ़ा 14 के अंदर, अब CEO के ओहदे पर मुसलमान ऑफिसर का तकर्रुर नहीं होगा। बी, कोई जायदाद वक्फ है या नहीं उसके बारे में फैसला दफ़ा 44 के मुताबिक अब तक इस बाब में सर्वे कमिश्नर, अदालती कार्रवाई और मुख्तलिफ हुक्काम की कवानीन साजी को इख्तियारात हासिल थे। ये निज़ाम अब बिल्कुल दिरहम बरहम और तहस नहस हो गया है। इस तरमीम के बाद वक्फ का इंतज़ाम अब मुसलमानों के हाथ से ले लिया गया है और इसको हुकूमत के हवाले कर दिया गया है या ऐसे इदारे के सुपुर्द कर दिया गया है जो कि बुनियादी तौर पर मुसलमानों का इदारा नहीं है। सी, वक्फ कानून में बुनियादी तब्दीलियों पर हमारे एतराज़ात क्या हैं? नंबर 1, वक्फ बराए इस्तेमाल वक्फ बाई यूजर 3B उसको खारिज कर दिया गया है। नंबर 2,
وقف کی تشکیل، وقف کے کریشن کرنے کے لیے پریکٹسنگ مسلمان کا ہونا شرط، یہ شرط لگا دی گئی ہے جو کہ غلط ہے ہمارے نزدیک۔ نمبر 3، وقف کے کریشن کرنے میں، وقف کی تشکیل میں دفعہ 3A2 اس کے باعث وراثت کے حقوق کو ختم کر دیا گیا ہے۔ نمبر 4، دفعہ 3C کا اضافہ، جس کے مطابق کلکٹر یا کوئی متعین آفیسر یہ فیصلہ کرے گا کہ کوئی جائیداد حکومت کی ہے یا وقف کی ہے۔ نمبر 5، دفعہ 3C2 اس کے تحت میں یہ شخص کہ جب تک کہ آفیسر فیصلہ نہ دے اسے حکومت کی جائیداد تصور کیا جائے گا، وہ گورنمنٹ پراپرٹی رہے گی جب تک کہ ڈیسیجن نہیں ہو جائے۔ نمبر 5، لمیٹیشن کے قانون سے وقف جائیداد مستثنیٰ تھی، اس کو ہٹا دیا گیا ہے، تو اس سے وقف کا تحفظ ہمیشہ کے لیے ختم ہو جائے گا۔ یعنی 12 سال سے زیادہ جن وقف جائیدادوں پر قبضہ ہے پورے ہندوستان میں، ان سب کے مالک جو قابل ہیں وہی ہو جائیں گے۔ نمبر 7، دفعہ 104 کا خاتمہ، جو کہ وقف جائیداد کے استعمال کے مقصد سے متعلق ہے۔ یہ تمام معاملات تو صرف اور صرف کچھ منٹ باقی ہیں جب وقف کو لے کر بل ٹیبل کیا جائے گا، اور اس سے پہلے یہ پریس کانفرنس سن رہے تھے حاذق خان صاحب ہمارے ساتھ جڑے ہوئے ہیں۔ حاذق خان صاحب، سب سے پہلے پرتکریا آپ کی چاہوں گا، کیونکہ دیش بھر میں مٹھائیاں بانٹی جا رہی ہیں، دوسری طرف ویرودھ ہو رہا ہے اور کئی سارے مہتوپورن پوائنٹس بتائے جا رہے ہیں، کیا کہیں گے آپ؟ ہاں شاید آج ہم کو ایسا لگ رہا ہے کہ ہمارے اپنے پیروں کی زمین کو ہم سے کھینچا جا رہا ہے اور ہم کو دھراسائی کرا جا رہا ہے، جس طریقے کا ماحول بنایا جا رہا ہے۔ اب وقف بورڈ کے اندر کہا گیا کہ 2 غیر مسلم، بھائی ہم نے تو کبھی نہیں کہا کہ آپ جتنے بھی ٹرسٹ ہے اس کے اندر آپ مسلموں کو بھی پربھاری یا ادھیکش کچھ بھی بنائے، ہم لوگوں نے کبھی مانگ نہیں کری، اور نہ ہم نے کبھی یہ مانگ کری کہ آشرم کے پاس کتنی زمینیں تھی، مٹھ کے پاس کتنی زمینیں تھی، وہ ان کی بھی ٹرانسپیرنسی ہونی چاہیے۔ لیکن یہاں پر ہماری اپنی وقف بورڈ کے جس طریقے سے زمینوں کے اوپر ایک نظر رکھی جا رہی ہے، بڑی دکھدائی بات ہے۔ ہم لوگ بڑے اتحاس ہے، ہم لوگوں کو دکھ ہے۔ آپ ان مسلمانوں کے لیے کیا کہنا چاہیں گے جو کہہ رہے ہیں کہ وہ اپیل کرتے ہیں، وہ رٹ کے ذریعے اپیل کرتے ہیں، وہ سیدھے اپیل نہیں کر پاتے ٹریبیونل کے خلاف، ان کو حق مل رہا ہے، ان کے لیے آپ کو کچھ نہیں کہنا ہے؟ کون مسلمان ہے جو اس طریقے کی بات کرتا ہے؟ ہم نے تو ابھی تک نہیں دیکھا، ہم نے نہیں دیکھا، لیکن جس طریقے کی بات یہاں پر آ رہی ہے، یہاں پر صرف اور صرف وقف بورڈ کی جو زمین ہے، جو ہمارے باپ دادا کی ملکیت ہے، صرف اس پہ نظر ہے۔ اور ہم لوگ بار بار یہ کہتے ہیں کہ شاید حاجی ناظم خان اب اس ملک میں اگر ختم بھی ہو جائے گا تو شاید اس جو بھارت کے قبرستان ہے تو اس کو حاجی ناظم خان کو اب قبرستان میں جگہ بھی نہیں ملے گی۔ جس طریقے سے وقف بورڈ کے سنشودھن کی باتیں ہو رہی ہیں تو ہم لوگوں کو یہ لگ رہا ہے کہ اب ہمارا سب کچھ ہم سے چھینا جا رہا ہے، ہم لوگ اب پوری طریقے سے بربادی کی کگار پہ، ہم لوگوں کو ایسا لگ رہا ہے کہ ہمیں وقف بورڈ کے ذریعے جو نشانے پہ لگایا جا رہا ہے وہ کہیں نہ کہیں ہم لوگوں کی یہ آپ کے بربادی جو ہے۔ ہیں مسلم بھائی دیکھیے ڈانس کر رہے ہیں، کچھ لوگ مٹھائی بانٹ رہے ہیں۔ چندر پرکاش جی آپ کو کامنٹ لوں گا، یہ لوگ آپ کے جیسے نہیں پریشان ہو رہے ہیں، یہ لوگ تو خوشیاں منا رہے ہیں۔ یہ لوگ کون ہیں حاذق بھائی، آپ مجھے بتائیے، یہ لوگ کون ہیں؟ یہ کیا مسلم نہیں ہے؟ ہاں دیکھیے، ابھی آئینہ سامنے رکھا ہے، آئینے میں انہوں نے اپنے آپ کو نہیں دیکھا۔ جس دن آئینے میں اپنے آپ کو دیکھ لیں گے تو اس دن کہیں گے کہ حاجی ناظم خان بالکل حق راستے پہ تھا، حاجی ناظم خان بالکل صحیح کہہ رہا تھا۔ لیکن آج میں پھر وہی کہہ رہا ہوں کہ ہم لوگ آج اپنے آپ کو ایسا سمجھ رہے کہ ہماری جو اپنے پیروں کی زمین تھی وہ ہماری زمین اب کھسکتی جا رہی ہے، تو ہم بار بار اسی بات کو کہہ رہے ہیں۔ بات یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ کے پیروں کی زمین کھسکتی جا رہی ہے، لیکن میں نے آپ سے کہا کہ ہم تصویریں دکھائیں گے، تصویریں ہم دکھا رہے ہیں کیسے باقی مسلمان خوشیاں منا رہے ہیں۔ چندر پرکاش جی آپ کو جوڑنا چاہ رہے ہیں اس میں، یہ جو بات حاجی ناظم جی کر رہے ہیں یہی بات کچھ سیاست داں بھی کرتے رہے ہیں۔ نہیں سیاست داں نہیں، یہ نوٹنکی جو ہے نا یہ بہت لمبی چل چکی ہے، اور ان کو یہ بہت لمبا ایک روپ دیا گیا جس میں یہ نوٹنکی آج یہ بھڑکا رہے ہیں اسٹوڈیو میں بیٹھ کے، اس طریقے کی بات، اس طریقے کی بھاشا کی پیروں کے تلے زمین کھسک رہی ہے۔ ارے کون سی زمین کھسک رہی ہے؟ کس طریقے کی بات کر رہے ہیں؟ کیسے زمین کھسک رہی ہے؟ آپ کی تو سٹیزن شپ بھی جا رہی تھی، ایسی ہی باتیں کر کے آپ نے دیش کو جلایا پچھلے جب کووڈ کا سمے چل رہا تھا۔ یہ جو اس طریقے کی اکٹر پنتھی ہیں اپنے ہی یہ کس طریقے کی بات کر رہے ہیں؟ کووڈ میں کس طریقے سے چلایا گیا دیش کو؟ نہ مجھے آپتی ہے آپ کے شبدوں سے، یہ آپ نے کمیونٹی کو ٹارگٹ